بخاری شریفس منز روایت اخ لڑکو اس یہوی اس یہود لکٹ لڑکا کان یقدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس خدمت کران محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فمریضا یہ گو بیمار یہ لڑکا گو بیمار شیش وس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو یہود لڑکاس گو بیمار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہود لڑکاس گو حضور فرموک پکیو خبری گسوس خبری گسن چھ سنت یہ فرمو محمد توے فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلم شریف اش روایت ریاض الصالحین اس امام نووی ان تین مزید روایت فرمو ما من مسلم یعود مسلما قدوتا الا صلی اللہ علیہ سبعون الف ملک یس انسان دہلی ہے کس مسلمان اس خبر شام تام چھ تمس آسان ستت ساس فرشتہ رحمت برساوان کتیا فرشتہ ستت ساس فرشتہ چھ امس برسا رحمت کران اگر شامس ہے خبر صبح تام امس پہ آسان ستت ساس فرشت رحمت برسا تو فرمو حضور حق المسلم علی المسلم خمسن مسلمانس مسلمان سند پانچ حق یت مز اخ فرمو و عیادت المریض بیمارس ازو خبر گسان مگر ات پٹ خبر گسان ات پٹ خبر گھن طریقہ بیمار تہ پریشان کیاز ونکس اللہ کرین رحم ربا تمام بیمارن کر شفا یمو سوال دعا خاطر ونمت تمن کر شفا سانین والدین کر شفا ہمساین رشتہ دارن کر شفا تمام امت کن مریضن کر شفا ونکس آسان گر وول بیماری زمینس لاروومت پتہ گھس تمس زیادہ پریشانی تلن گھن خبر گھس گھن مختصر ٹائمس مز ات پٹ گھان صبح گھو نو بج خبر تور نیرو ٹور بج خبر یہ گیا خبر نہیں گھر وول تریشان تمس آسان ہور ڈاکٹر دنیا روپیے کھمت مگر پت چان تو میان موجود پت پہ نو انتظام کر بلکہ خبر گھن طریقہ کیا اس فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روایتن مز آمت تم گھان پتہ کلس پہ تھان مریضس ات پتہ فرمان لا باسا طہور انشاء اللہ لا باسا طہور انشاء اللہ بیمارس ونان بامبر بامبر میں اس یہ دو تروی پروردگارن اس یہ تکلیف تروی پروردگارن ام تکلیف کی برکت کری پروردگار گناہو نش صاف تاک ام پتہ نیران محمد یہ تیل خبر گھو علاقہ پنچایت پہ تتی ہنزراوی پھلان جائے کیا گو پھستان جائے کیا گو پھلان کیا ون تو پھستان کیا ون یم کتہ ہنزراوی یم چھ ہنزراوی اتی ناسن امس جوانس تہ گو خبر محمد امس لڑکس یہ بوز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لڑکہ گومت بیمار یل اندر سائے فقعد عند راسہ تم پتہ بیٹ امس کلس نش امس لڑکس بیٹ کلس نش فرموس گبرو اسلم تلا نکھ نہ ایمان ایمان ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امس ون اسلم ان سا ایمان گبرا فنظر الى ابیہ مگر یہ لکٹ لڑکہ ام تج نظر ام تر پنس مالس کن کشر پٹ مول کیا ونم حضور چھ فرماوان اسلم فنظر الى ابیہ یہ بخاری مز روایت یہ وچھا پنس مالس کن مے کیا ون مول یل مل وچھ پیارا میانس انتظارس میانس مشورس میانس اشارس فرموس اتے ابل قاسم گبرو مان ابل قاسم سنز کت دلن کورس نہ برداشت ون کی ون محمد بلکہ کیا ونس مان ابل قاسم سنز کت یعنی پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
پر یتھے مول ونس پر ایم تہ پور اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ حضور درائے واپس یلم کلمہ پور حضور بیٹھنے زیادہ ٹائم اس اتی ایم پت وتھ درائے تشریف نیو واپس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل تشریف نیو واپس پت کنی آئی شیچ پت کنی آئی شیچ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یس حض جوان کلمہ پرنو اندر کن تم حض کور انتقال تم حض کور یس حض جوان اندر کن پرنو کلمہ تہ اسلام نو ایمان دولت کرس نصیب پروردگار تم حض کور ان للہ و ان الیہ راجعون حضور صلی اللہ علیہ وسلم سندین مبارک لبن پٹھ خود دعا فرموک الحمدللہ الذی انقذہ من النار رب کائنات شکر بنے ژے کن میان ست کور تھناز اکھ نفر جہنم کنار نش آزاد ونیو کیت مہربان گوس پروردگار نماز پرن کا نماز پرن از کا روزدار رود حض کن دوہس زکات دسن صدقہ کرنا حج کرنا عمرہ کرنا نیکی کرنا کا امر بالمعروف نہی عن المنکر کرنا کرنا کا چیز کہیں کرن بلکہ کیا ونن ایمان یس یہ دولت کر عطا ذات ذوالجلال حضرت امس گو مہربان پروردگار نت آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہربان گس رب اللہ تعالیٰ ہس کن کوتاہ شکر پہ اس کر ربا بین مانگے کورس اس ایمان دولت علما ونان امیک ہا ازو شکر کران کمیک ایمانک ازو کران شکر